बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। मैं आपका होस्ट इमरान खान बिहाइंड ड्रीम्स के प्लेटफॉर्म से आज आपसे एक बार फिर मुखातिब हूँ और इंतहाई इंफॉर्मेटिव वीडियो आपकी खिदमत में लेके आया हूँ। आज के जो टॉपिक है इसमें मैं आपको बताऊँगा 3 सबक आमोज़ कहानियाँ, और वो कहानियाँ इतनी सबक आमोज़ हैं जो कि हमारी ज़िंदगी में हमारे बहुत काम आती हैं। 3 सबक आमोज़ कहानियाँ आपको सुनाऊंगा। पहली कहानी में ये होता है कि एक बादशाह सलामत होता है किसी मुल्क का। वो रात को ख्वाब देखता है कि उसके सारे दांत गिर गए हैं। जब वो सुबह उठा तो वो बहुत परेशान था और उसने दरबारी को कहा कि किसी मशहूर नजूमी को बुलाया जाए। जब नजूमी उनके पास आया और बादशाह ने उसको अपना ख्वाब सुनाया तो नजूमी ने कहा कि बादशाह सलामत, आपके ख्वाब की तो बहुत ख़तरनाक ताबीर है। जिसको सुन के बादशाह काफ़ी डर गया। उसने कहा उसको कि बताओ क्या मतलब है मेरे ख्वाब का। तो नजूमी ने कहा कि बादशाह सलामत, आपके जो ख्वाब है उसकी ताबीर ये है कि आपकी आंखों के सामने आपके सारे घर के अफराद एक एक करके मर जाएंगे और आप उनको अपनी आंखों के सामने मरते देखेंगे। इस बात पे बादशाह को बहुत गुस्सा आया और उसने इस नजूमी को कैद खाने में डालने का हुक्म दे दिया। बादशाह सलामत ने अगले दिन किसी और नजूमी को बुलवाया। जब वो दूसरा नजूमी आया तो उसने बादशाह सलामत को बताया कि दूसरा नजूमी था वो काफ़ी होशियार था और अक्लमंद था। उसने बादशाह सलामत को बताया कि बादशाह सलामत, आप बहुत लंबी ज़िंदगी पाएंगे, अपने घर वालों में सबसे ज़्यादा लंबी ज़िंदगी आपकी होगी। इसको सुन के बादशाह बहुत खुश हो गया और बादशाह ने उस नजूमी को माला माल कर दिया। दोस्तों, अब सोचें कि इन दोनों नजूमियों की जो बात करने का मतलब था दोनों का सेम था। मतलब दोनों का सेम था कि बादशाह लंबी ज़िंदगी गुजारेगा तो उसके सामने सारे मर जाएंगे, सारे घर वाले। लेकिन दोनों जो नजूमी थे उनकी बात करने का तरीक़ा चेंज था। इसीलिए कम्युनिकेशन स्किल्स सीखें। बाज़ औक़ात बात का मतलब सेम होता है लेकिन बात करने का तरीक़ा डिफरेंट होता है। इसीलिए बात करने का तरीक़ा सीखें, कम्युनिकेशन स्किल्स सीखें। दुनिया में तरक्की के लिए कम्युनिकेशन स्किल्स होना बहुत लाजमी है। अब मैं सुनाऊंगा आपको दूसरी कहानी। दूसरी कहानी में कुछ इस तरह होता है कि जेल में एक बंदा कैद होता है और उसको फांसी की सज़ा हो चुकी होती है। लेकिन उस मुल्क में ये दौर था कि जो शख्स फांसी के करीब होता है या फांसी का मुजरिम होता है तो उससे एक दिन पहले उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी जाती है। तो जब उससे उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो उसने कहा कि मैं बादशाह सलामत से मिल के अपनी ये ख्वाहिश बताऊँगा। चुनांचा वहाँ पे ये उसूल था कि उसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी की जाती थी। इसीलिए उसको बादशाह के दरबार में लाया गया और उसने बादशाह सलामत को कहा कि बादशाह सलामत, आपके पास जो हसीन व जमील घोड़ा है, मैं इस घोड़े को उड़ा सकता हूँ और मेरा जो ये फ़न है, जब मैं मर जाऊँगा तो ये फ़न मेरे साथ ही दफन हो जाएगा। मैं चाहता हूँ कि मेरा फ़न आगे ट्रांसफ़र हो और आपका जो घोड़ा है उसको पर लग जाए और आप आसमान की सैर करें और लुत्फ़ उठाएं। इस पर बादशाह ने उसको कहा कि ये कैसे मुमकिन है कि घोड़े को पर लग जाए और घोड़ा उड़ना शुरू कर दे। उसने बादशाह सलामत को कहा कि बादशाह सलामत, ये मेरा फ़न है और मैं चाहता हूँ कि ये फ़न मेरे मरने से पहले जो है वो आगे ट्रांसफ़र हो सके। चुनांचा बादशाह सलामत ने उसको कहा कि ठीक है, तुम्हें इसके लिए कितना वक्त दरकार होगा। उस शख्स ने कहा कि बादशाह सलामत, चूँकि ये बहुत मुश्किल मरहला है, बहुत पोचीदा मरहला होता है, तो इसके लिए मुझे कम से कम 2 साल दरकार होंगे। बादशाह सलामत ने कहा ठीक है, तुम्हें 2 साल दिए, लेकिन अगर इस तरह ना हुआ तो मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा। उसने बादशाह सलामत को कहा ठीक है बादशाह सलामत, मुझे मंजूर है। इस पर दरबार में मौजूद जो दरबारी थे वो मुस्कुराए कि ऐसा कैसा हो सकता है कि घोड़ा उड़ जाए। जब वो कैदी वापस अपने कैद खाने में आया, वहाँ पे जो पुराना उसका साथी मौजूद था, उसने कहा कि ये तुमने किस किस्म की शर्त रखी है? जहाँ तक मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम घोड़े को उड़ाना तो दूर की बात, तुम तो घोड़े की सवारी भी नहीं जानते।
اس پر وہ شخص مسکرایا اور اس نے کہا کہ میں تو ویسے بھی قید میں تھا اور کل مجھے پھانسی ہو جاتی۔ اب جو میں نے یہ آئیڈیا میرے ذہن میں آیا ہے، اس سے میں 2 سال زندگی جیوں گا اور 2 سال کی جو میری زندگی ہوگی وہ میری زندگی آزاد ہوگی، قید خانے میں نہیں ہوگی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 2 سال کے بعد یہ بادشاہ مر جائے۔ اگر بادشاہ مر جائے گا تو میری سزا ختم ہو جائے گی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ 2 سال میں یہ گھوڑا بیمار ہو جائے اور یہ گھوڑا مر جائے، تب بھی میری سزا ختم ہو جائے گی۔ اور تیسرا یہ کہ ایسا معجزہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ گھوڑا اڑنا شروع کر دے۔ چنانچہ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب آپ کی زندگی میں کچھ اس قسم کی پرابلم آ جائے جس کا آپ کو کوئی سولوشن یا کوئی حل نظر نہ آ رہا ہو، تو آپ ٹائم گین کریں، آپ ہمت نہ ہاریں۔ جب آپ ٹائم گین کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ آج جو قسمت کی دیوی ہے آپ پہ مہربان نہیں ہے، کل آنے والا ٹائم جو ہے وہ آپ کا ٹائم ہو۔ اسی لیے جب آپ کسی ایسے مسئلے میں گرفتار ہو جائیں جس کا آپ کو حل نظر نہ آ رہا ہو، تو آپ ٹائم گین کریں، آپ ہمت نہ ہاریں، جستجو جاری رکھیں۔ تیسری کہانی بھی انتہائی سبق آموز کہانی ہے۔ اس میں ایک بوڑھا آدمی ہوتا ہے جو اپنے بیٹے کے ساتھ کہیں نکلا ہوتا ہے، تو راستے میں ان کو شام ہو جاتی ہے اور اندھیرا ہو جاتا ہے۔ تو وہ سوچتے ہیں کہ کہیں کسی ٹھکانے کو ڈھونڈا جائے جہاں پہ ہم لوگ رات گزار سکیں۔ وہ کھیتوں پہ سے گزر رہے تھے، کافی بڑے کھیت تھے، لیکن اس نے دیکھا کہ کھیتوں میں کبھی کوئی ہل نہیں چلا ہوا اور اس میں کوئی فصل نہیں تھی۔ آگے جا کے انہوں نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا گھر ہے، اور اس گھر میں جب وہ گئے تو اس کے جو مالک تھا کافی غریب انسان تھا، لیکن یہ ہے کہ اچھا انسان تھا۔ اس نے ان کو رات گزارنے کے لیے جگہ دی اور اس کو کھانا مہیا کیا۔ جب اس بابا نے دیکھا کہ اس کا تو گھر بھی اتنا کوئی خاص نہیں ہے، تو اس نے پوچھا اس شخص سے جو گھر کا مالک تھا کہ یہ جو زمینیں پڑی ہیں یہ کس کی ہیں؟ تو اس نے کہا کہ یہ زمینیں ہماری ہیں۔ تو بابا کو سمجھ آ گئی۔ اس نے پھر ان سے پوچھا کہ آپ کا ذریعہ معاش کیا ہے، کیونکہ زمینوں میں تو کوئی فصل نہیں لگی ہوئی۔ تو اس شخص نے جواب دیا کہ ہمارے پاس ایک بھینس ہے، اس بھینس کا کچھ دودھ جو ہے میں اور میرے بچے پی لیتے ہیں، اور جو بچ جاتا ہے اس کو ہم بیچ لیتے ہیں۔ اب بادشاہ جو بزرگ تھا اس کو ساری کہانی سمجھ آ گئی کہ کیا مسئلہ ہے۔ جب وہ رات کو سو گئے تو جو بزرگ تھا وہ اپنے بیٹے کو لے کر اس بھینس کو اس نے کھولا اور بھینس کو ساتھ لے گیا۔ وہ پہاڑ پر گئے اور وہاں سے اس نے اس بھینس کو دھکا دے دیا اور اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گیا۔ بہت عرصے بعد جب اس بابا کا بیٹا جوان ہو گیا تو اس کا وہاں سے گزر ہوا، اور اس کے دل میں ایک ملامت تھی کہ ہم نے اچھا نہیں کیا تھا، ان کے پاس ایک ہی بھینس تھی اور اس کو بھی ہم نے گرا دیا، اب پتہ نہیں وہ کس حالت میں ہوں گے۔ تو جب وہ وہاں سے گزرتا ہے تو وہ جو کھیت جو بنجر پڑے ہوئے تھے وہ کھیت سرسبز و شاداب ہو گئے تھے، اور وہاں پہ ایک بہت پیارا باغ تھا جس میں ہر قسم کے پھل لگے ہوئے تھے۔ اس نے سوچا کہ جا کے اس مالک سے ملوں اور اس سے پوچھوں۔ جب وہ اس مالک کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ آپ لوگوں کے یہ حالات کس طرح تبدیل ہوئے، اس مالک نے اس کو نہیں پہچانا کہ یہ وہی بزرگ کا بیٹا تھا۔ تو اس نے بتایا کہ بہت عرصہ پہلے ایک بزرگ یہاں پہ آئے تھے اور وہ بھینس ہماری چرا کے لے گئے تھے۔ جب وہ ہماری بھینس چرا کے لے گئے تو ہم لوگ بہت افسردہ ہو گئے کہ ہماری تو زندگی کا ذریعہ معاش ہی یہی تھا، اب ہم کیا کریں گے۔ چنانچہ جب اس کو کچھ سمجھ نہ آیا تو اس نے اپنے گھر کا کچھ سامان فروخت کیا، کچھ لوگوں سے قرض لیا، اس نے بیج لیے اور اپنی جو زمینیں تھیں اس میں ہل چلایا اور اس نے کاشت کرنا شروع کر دی۔ اچھی فصل ہوئی جس کی وجہ سے اس نے اپنا قرض بھی اتار دیا اور اس کی جو زندگی ہے وہ بھی تبدیل ہونے لگی۔ ابھی جو تمہیں یہ باغ نظر آ رہا ہے یہ باغ بھی سارا ہمارا ہے۔ چنانچہ اس کہانی کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ ہر انسان کی زندگی میں کوئی موٹی بھینس اس طرح کی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ محنت نہیں کر رہا ہوتا۔ اسی لیے ہمیں اس طرح کی بھینس سے جان چھڑانی چاہیے تاکہ ہم لوگ محنت کے عادی ہوں اور زندگی میں کامیاب ہو سکیں۔
آج کی ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر لیں، جو لوگ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ اس طرح کی نئی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ، فی امان اللہ۔